बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको दो ऐसी औरतों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके लिए रमज़ान के मुबारक महीने में रोज़ा रखना मना है। यानी ये दोनों औरतें रोज़ा नहीं रख सकती, और अगर उन्होंने रोज़ा रख लिया तो ना सिर्फ उनका रोज़ा कबूल नहीं होगा बल्कि अल्लाह ताला की तरफ से सख्त आज़ाब भी मिल सकता है। इसके अलावा हम औरतों से जुड़ी कुछ ज़रूरी बातें भी आपके साथ शेयर करेंगे जिन्हें हर मुसलमान को जानना बहुत अहम है। इसलिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने के लिए इसे शेयर भी करें, ताकि रमज़ान के इस मुबारक महीने में सही मालूमात हर मुसलमान तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो का आगाज़ करते हैं। दोस्तों, रोज़े की फ़र्जियत के लिए 3 शर्तें होती हैं। पहली, बालिग होना, दूसरी, होशो हवास में होना, और तीसरी, अक्लमंद यानी समझदार होना। यानी रोज़ा हर उस मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है जो बालिग हो, समझदार हो और अपने होशो हवास में हो। जो इंसान पागल या बेहोशी की हालत में हो उस पर रोज़ा फ़र्ज़ नहीं। इसके अलावा रोज़ा रखने के लिए 2 ज़रूरी शर्तें और हैं। पहली, सेहतमंद और तंदुरुस्त होना, और दूसरी, मुकीम यानी सफ़र में ना होना। जो शख्स बीमार हो या सफ़र में हो वो रमज़ान में रोज़ा छोड़ सकता है, लेकिन अगर वो रोज़ा रखना चाहे तो रख सकता है और उसका रोज़ा कबूल भी होगा। अगर रोज़ा नहीं रखता तो कोई गुनाह नहीं, लेकिन बाद में इन छोड़े हुए रोज़ों की क़ज़ा करनी होगी। लेकिन ये 2 औरतें ऐसी हैं जिनका रमज़ान के महीने में रोज़ा रखना हराम है। यानी कि इन 2 औरतों का रोज़ा रखना जायज़ नहीं है। अगर इन औरतों ने रमज़ान के महीने में रोज़ा रख लिया तो इनका रोज़ा तो नहीं होगा, गुनाह होगा, और इनको अल्लाह ताला की तरफ से सख्त आज़ाब भी मिलेगा। नंबर 1, दोस्तों, पहली वो औरत है जो हैज़ यानी पीरियड्स की हालत में हो। याद रखें, रमज़ान के महीने में हैज़ वाली औरत के लिए रोज़ा रखना हराम है और इन हालात में रोज़ा रखना जायज़ नहीं है। यानी अगर किसी औरत को हैज़ आ रहा हो तो वो रमज़ान में रोज़ा नहीं रख सकती। दोस्तों, हैज़ की हालत में रोज़ा और नमाज दोनों हराम और नाजायज़ होते हैं। हालांकि हैज़ की वजह से छूटी हुई नमाजों की क़ज़ा नहीं करनी पड़ती, लेकिन छूटे हुए रोज़ों की क़ज़ा बाद में अदा करना ज़रूरी है। जब औरत पाक साफ हो जाए तो उसे चाहिए कि वो छूटे हुए रोज़ों को बाद में रखकर पूरा करे। हैज़ वाली औरत को चाहिए कि वो रमज़ान के महीने में भूल कर भी रोज़ा ना रखे। अगर किसी औरत ने इस हालत में रोज़ा रख लिया तो उसका रोज़ा नहीं होगा, बल्कि अल्लाह ताला की तरफ से सख्त आज़ाब का खतरा होगा। इसके अलावा अगर किसी औरत ने सुबह सहरी करके रोज़ा रख लिया लेकिन दिन में उसके पीरियड्स शुरू हो गए तो उसका रोज़ा भी नहीं होगा। ऐसी औरत को चाहिए कि जब वो पाक साफ हो जाए तो उस छूटे हुए रोज़े की क़ज़ा करे, यानी बाद में उस रोज़े को पूरा करे। हैज़ वाली औरत को रमज़ान में इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि उसका रोज़ा ना होने का एहसास किसी को ना हो। यानी वो खुलकर किसी के सामने खाने पीने से बचे, बल्कि उसे चाहिए कि छुप कर खाना पानी ले, ताकि रमज़ान की पवित्रता बनी रहे और दूसरों की इबादत में कोई कमी ना आए। नंबर 2, दोस्तों, दूसरी वो औरत है जो निफास की हालत में हो। याद रखें, रमज़ान के महीने में निफास वाली औरत का रोज़ा रखना भी हराम और नाजायज़ है। अब कुछ लोग पूछेंगे कि निफास क्या होता है, तो हम आपको बता दें कि बच्चे की पैदाइश के बाद औरत के जिस्म से जो खून आता है उसे निफास कहते हैं। जो औरत निफास की हालत में हो उसके लिए रमज़ान में रोज़ा रखना मना है, यानी वो रोज़ा नहीं रख सकती, और अगर उसने रोज़ा रख भी लिया तो उसका रोज़ा नहीं होगा, बल्कि उसे गुनाह मिलेगा और अल्लाह ताला की तरफ से आज़ाब का खतरा होगा। इसलिए निफास वाली औरत को रमज़ान में भूल कर भी रोज़ा नहीं रखना चाहिए। इस हालत में रोज़ा नहीं होगा और नमाज भी माफ़ है, लेकिन जब वो पाक साफ हो जाए तो उसे चाहिए कि छूटे हुए रोज़ों की क़ज़ा करे और बाद में उन्हें पूरा करे। अगर किसी औरत ने रमज़ान में रोज़ा रखा
اور دین میں اسے احساس ہوا کہ اسے حیض آ گیا یا پھر اس کی ڈیلیوری ہو گئی اور نفاس شروع ہو گیا تو اس کا وہ روزہ بھی نہیں ہوگا۔ اسے چاہیے کہ بعد میں اس کی قضا کرے اور اس روزے کو پورا کرے۔ اسلام ایک پاک و صاف مذہب ہے، اسی وجہ سے نماز اور روزے کے لیے انسان کا پاک صاف ہونا ضروری ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اسلام نے حیض اور نفاس کی حالت میں نماز اور روزہ رکھنے کو حرام اور ناجائز قرار دیا ہے۔ نمبر 3 دوستو، تیسری عورت وہ ہے جو حاملہ یعنی پریگننٹ ہو۔ یاد رکھیں، پریگننٹ عورتوں کے لیے رمضان کے روزے رکھنا حرام نہیں ہے، اس پر کوئی مناہی نہیں ہے، لیکن اسلام نے انہیں چھوٹ دی ہے۔ یعنی حاملہ اور دودھ پلانے والی عورتوں کو یہ رعایت دی گئی ہے، یعنی یہ چھوٹ دی گئی ہے کہ اگر روزے کی وجہ سے خود کی یا اپنے بچے کی جان کو خطرہ ہو تو ایسی صورت میں وہ روزہ چھوڑ سکتی ہے۔ اگر کوئی حاملہ عورت یا دودھ پلانے والی ماں کمزوری محسوس کر رہی ہو یا ڈاکٹر نے منع کر دیا ہو کہ روزے کی وجہ سے خود کی یا بچے کی صحت پر برا اثر پڑ سکتا ہے تو ایسی عورت کے لیے روزہ چھوڑنا جائز ہے۔ ایسی عورتوں پر کوئی گناہ نہیں ہوگا، مگر جب وہ صحت مند ہو جائے تو انہیں ان چھوٹے ہوئے روزوں کی قضا کرنی ہوگی، یعنی بعد میں ان روزوں کو رکھ کر پورا کرنا ضروری ہوگا۔ لیکن حاملہ عورت کے لیے حیض اور نفاس والی عورتوں کی طرح یہ حکم نہیں ہے کہ وہ روزہ رکھ ہی نہیں سکتی۔ یعنی اگر کوئی پریگننٹ عورت چاہتی ہے اور وہ خود کو تندرست محسوس کرتی ہے تو وہ روزہ بھی رکھ سکتی ہے اور نماز بھی پڑھ سکتی ہے، اس کا روزہ اور نماز قبول ہوگا۔ اسی طرح جو عورت اپنے بچے کو یا کسی اور کے بچے کو دودھ پلا رہی ہو اور اسے کمزوری ہو رہی ہو یا پھر ڈاکٹر نے کہہ دیا ہو کہ روزہ رکھنے سے خود کی یا بچے کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے تو ایسی عورت بھی روزہ چھوڑ سکتی ہے، لیکن اسے بھی بعد میں ان روزوں کی قضا کرنی ہوگی، یعنی جب وہ تندرست ہو جائے تو ان روزوں کو پورا کرے۔ دوستوں، اب آپ کو بتاتے ہیں کہ عورتوں کے لیے روزہ رکھنے اور نہ رکھنے کی کیا شرطیں ہیں۔ نمبر 1، اگر کوئی عورت سفر میں ہو، بیمار ہو یا پھر اتنی زیادہ کمزور ہو گئی ہو کہ اگر اس نے روزہ رکھا تو اس کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے تو ایسی عورت کو روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے، لیکن اگر بعد میں وہ صحت مند اور تندرست ہو جائے تو اسے ان چھوڑے ہوئے روزوں کی قضا کرنی ہوگی، یعنی بعد میں ان روزوں کو رکھ کر پورا کرنا ضروری ہوگا۔ لیکن اگر کوئی عورت اتنی زیادہ بوڑھی ہو چکی ہو کہ اب وہ کبھی بھی روزہ رکھنے کی طاقت نہ جٹا سکے یا پھر کوئی بیماری ایسی ہو جو زندگی بھر ٹھیک نہ ہو تو ایسی عورت کو قضا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اسے ہر چھوڑے ہوئے روزے کے بدلے میں ایک مسکین کو پیٹ بھر کر دونوں وقت کھانا کھلانا ہوگا، یہی اس کا کفارہ ہے۔ نمبر 2، اگر کسی عورت کو روزے کی حالت میں سانپ نے ڈس لیا ہو اور اس کی جان جانے کا خطرہ بن گیا ہو تو ایسی عورت کو اجازت ہے کہ وہ اپنا روزہ توڑ سکتی ہے، اس کا کوئی گناہ نہیں ہوگا، لیکن بعد میں جب وہ صحیح ہو جائے تو اسے اس روزے کی قضا کرنی ہوگی، یعنی اس روزے کو بعد میں رکھ کر پورا کرنا ہوگا۔ نمبر 3، اگر کوئی بوڑھی یا کمزور عورت گرمیوں کی شدت اور دھوپ کی وجہ سے روزہ نہیں رکھ سکتی اور کسی ماہر ڈاکٹر نے اسے منع کر دیا ہو تو ایسی عورت کو اجازت ہے کہ وہ گرمیوں کے روزے چھوڑ دے، لیکن اسے چاہیے کہ وہ ان چھوڑے ہوئے روزوں کو سردیوں کے موسم میں رکھ کر پورا کر لے۔ نمبر 4، اگر کوئی عورت حیض سے پورے 10 دن اور 10 رات میں فارغ ہو گئی ہو تو اسے اگلے دن سے روزہ رکھنا ضروری ہوگا، لیکن اگر وہ کم دنوں میں پاک ہو گئی اور صبح ہونے میں اتنا وقت باقی ہو کہ وہ نہا دھو کر تھوڑی دیر بیٹھ سکے تو اسے اسی دن روزہ رکھ لینا چاہیے۔ نمبر 5، یاد رکھیں، حاملہ یعنی پریگننٹ عورت کی 2 رکعت نماز عام عورت کی 70 رکعت سے بڑھ کر ہوتی ہے، اور اگر کوئی عورت اپنے بچے کے رونے کی وجہ سے رات بھر نہ سو پائے تو اسے 70 غلام آزاد کرنے کا ثواب ملتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی عورت بچہ پیدا ہونے کے 40 دنوں کے اندر انتقال کر جائے تو اللہ تعالیٰ اسے شہادت کا درجہ عطا کرتا ہے۔ نمبر 6،
اگر کوئی پاک دامن عورت رمضان کے مہینے میں نماز اور روزے کی پابندی کرے اور اپنے شوہر کی خدمت کرے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیتا ہے۔ نمبر 7، جو عورت باریک لباس پہنتی ہے اور غیر مردوں سے میل جول رکھتی ہے وہ کبھی بھی جنت میں داخل نہیں ہوگی۔ جنت میں لوگ اللہ کے دیدار کے خواہش مند ہوں گے، مگر جو عورت دنیا کے پردے کی حالت میں رہی ہوگی اللہ تعالیٰ خود اس کے دیدار کا خواہش مند ہوگا۔ دوستو، رمضان المبارک میں کئی خاصیتیں حاصل ہیں۔ قرآن مجید فرقان حمید اور فرامین حبیب لبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں رمضان کی کئی خوبیوں کو بیان کیا گیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور شیطانوں کو زنجیروں میں جکڑ دیا جاتا ہے۔ دوستو، اس حدیث میں ہمیں یہ معلوم ہوا کہ رمضان بہت رحمتوں اور برکتوں والا مہینہ ہے۔ اس مہینے میں اللہ تعالیٰ جہنم کے دروازے بند کر دیتا ہے اور شیطان کو قید کر دیا جاتا ہے۔ لیکن اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ جب شیطان قید ہو جاتا ہے تو پھر بھی لوگ گناہ کیوں کرتے ہیں؟ تو دوستو، رمضان میں ابلیس اور اس کی اولادوں کو قید کر دیا جاتا ہے، لیکن اس مہینے میں جو کوئی بھی گناہ کرتا ہے وہ اپنے نفس امارہ یعنی بری اچھاؤں کی وجہ سے کرتا ہے، نہ کہ شیطان کے بہکاوے سے۔ اس سے یہ اعتراض دور ہو گیا کہ جب شیطان بند کر دیا جاتا ہے تو اس مہینے میں گناہ کیسے ہوتے ہیں؟ اس اعتراض کا ایک جواب یہ ہے کہ صرف سرکش یعنی باغی شیطانوں کو قید کر دیا جاتا ہے، نہ کہ تمام شیاطین کو۔ یہی وجہ ہے کہ رمضان کے مہینے میں دوسرے مہینوں کے مقابلے میں نیکیاں زیادہ اور گناہ کم ہوتے ہیں۔ یہ عام طور پر دیکھا جاتا ہے کہ رمضان شریف میں مسجدیں نمازیوں سے بھر جاتی ہے، یہاں تک کہ دیر سے آنے والوں کو جگہ نہیں ملتی۔ لوگ زیادہ نفل نمازیں پڑھتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، ذکر اور درود میں مشغول رہتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ شیطان کو جکڑنے سے یہ لازم یعنی ضروری نہیں آتا کہ برائیوں اور گناہ بالکل ہی ختم ہو جائے، کیونکہ شیطان کے بہکانے کے علاوہ بھی شر اور فساد کے کئی ذرائع یعنی وجہ ہیں، جیسے نفس امارہ یعنی بری اچھائیں، بری عادتیں اور انسانی شیطان۔ جبکہ شیاطین کو زنجیروں میں جکڑنے کا مزاجی معنی یعنی مطلب یہ ہے کہ رمضان میں شیاطین مسلمانوں کو ویسے نہیں بہکا سکتے جیسے دوسرے مہینوں میں کرتے ہیں، کیونکہ مسلمان روزے، تلاوت قرآن اور دوسری نیکیوں میں مصروف یعنی بیجی رہتے ہیں، اور اگر شیاطین فساد پھیلانے میں کامیاب ہو بھی جائیں تو بھی یہ دوسرے مہینوں کے مقابلے میں بہت کم ہوتا ہے۔ روزے کی حالت میں ناف کے نیچے کے بالوں کی صفائی کرنے میں کوئی حرج نہیں۔ آپ ناف کے نیچے کے بالوں کی صفائی کر سکتے ہیں اگر آپ روزے کی حالت میں ہوں، اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے۔ اسی طرح بغل کے بالوں کی صفائی کرنے میں بھی روزہ نہیں ٹوٹتا ہے۔ ہمارے بہت سارے ساتھی یہ سمجھتے ہیں کہ ناف کے نیچے کے بالوں کی صفائی اگر روزے کی حالت میں کریں گے تو روزہ ٹوٹ جائے گا، بغل کے بالوں کی صفائی کریں گے تو روزہ ٹوٹ جائے گا۔ یہ ان کی غلط فہمی ہے۔ صحیح مسئلہ یہ ہے کہ اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ اسی طرح ہمارے کچھ ساتھی یہ کہتے ہیں کہ اگر روزے کی حالت میں ہیں اور آپ ہاتھوں کے ناخن کاٹتے ہیں یا پیروں کے ناخن کاٹتے ہیں تو اس سے روزہ مکروہ ہو جاتا ہے، اس لیے کہ جب ہم روزہ میں رہتے ہیں تو ہمارے جسم کا ہر انگ روزے سے ہوتا ہے، اور روزے کی حالت میں جسم کے ایک انگ کو کاٹ کر ہم الگ کر رہے ہیں، اس لیے روزہ مکروہ ہو جائے گا۔ تو یاد رکھیے کہ یہ ان کی اپنی سوچ ہے، شریعت میں ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ شرعی اعتبار سے روزے کی حالت میں ناخن کاٹنا جائز ہے۔ اسی طرح ہمارے کچھ ساتھی یہ سمجھتے ہیں کہ روزے کی حالت میں بال کٹوانے سے روزہ مکروہ ہو جاتا ہے، تو یہ بھی ان کی غلط فہمی ہے۔ روزے کی حالت میں بال کٹوانے سے، چہرہ سیٹ کرنے سے، مونچھ کاٹنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے، اور نہ ہی روزے میں کوئی کراہت آتی ہے، بلکہ اچھے انداز میں آپ کا روزہ ادا ہوتا ہے۔ تو یہ غلط فہمیاں ہمارے معاشرے میں موجود ہیں، جس کی اصلاح کرنا ہماری آپ کی سب کی ذمہ داری ہے۔ اب آپ کو بتاتے ہیں شوہر کی وہ 7 باتیں جو بیوی کا دل جیت لیتی ہے۔ ہر آدمی کو ان باتوں کا دھیان رکھنا چاہیے۔
नंबर 1, कभी भी अपनी बीवी के सामने बार बार किसी दूसरी औरत की तारीफ मत करना, क्योंकि कोई भी बीवी अपने शौहर के मुंह से किसी औरत की तारीफ सुनकर अंदर से तकलीफ महसूस करती है। नंबर 2, कभी भी अपनी बीवी पर हाथ मत उठाना। अगर वो कोई गलती कर दे तो प्यार से समझाना चाहिए। बीवी के साथ मारपीट करने से उसके दिल में अपने शौहर के लिए नफरत पैदा हो जाती है। नंबर 3, कभी भी अपनी बीवी के सामने किसी मुश्किल या परेशानी की वजह से मत रोना, वरना वो तुम्हें एक कमजोर मर्द समझने लगेगी। बीवी को हमेशा मजबूत और सहारा देने वाला शौहर पसंद है। नंबर 4, कभी भी अपनी बीवी को ये मत बताना कि तुम कितना कमाते हो। अगर ज्यादा कमाते हो तो वो फिजूल खर्ची कर सकती है, और अगर कम कमाते हो तो वो अपनी किस्मत पर रोती रहेगी। नंबर 5, कभी भी अपनी बीवी को अपने अहम राज मत बताना, क्योंकि औरत की फितरत यानी स्वभाव यही होता है कि वो कोई भी बात ज्यादा देर तक छुपाकर नहीं रख सकती। जब तक वो किसी को बता ना दे उसे सुकून नहीं मिलता। नंबर 6, कभी भी अपनी बीवी के सामने अपने भाई बहन माँ बाप या रिश्तेदारों की बुराई मत करना, क्योंकि औरत वैसे भी अपने शौहर के रिश्तेदारों को कम पसंद करती है, और जब शौहर खुद ही अपने घर वालों की बुराई बीवी के सामने करता है तो बीवी को उनसे अलग होने और दूर भागने का बहाना मिल जाता है। फिर वो शौहर के रिश्तेदारों की इज्जत भी नहीं करती। नंबर 7, कभी भी अपनी बीवी को किसी दूसरे के सामने मत डांटना। मियाँ बीवी की आपसी नाराजगी को अपने कमरे तक ही सीमित रखना चाहिए। अगर बीवी कोई गलती भी कर दे तो उसे अपने घर वालों के सामने बुरा भला ना कहो, बल्कि प्यार से समझाओ। औरत अपने शौहर से 3 चीजें चाहती है। नंबर 1, अटेंशन यानी ध्यान देना। बीवी चाहती है कि उसकी मौजूदगी को महसूस किया जाए। वो दिन भर के कामों में लगी रहती है, लेकिन जब शौहर शाम को घर आता है तो अगर वो बीवी से बात तक ना करे और उसे वक्त ना दे तो यही वजह रिश्ते में दरार डाल देती है। इसलिए जब घर पहुंचो तो अपनी बीवी को वक्त दो और उसकी बातें सुनो। नंबर 2, एप्रिसिएशन यानी हौसला अफजाई करना। बीवी अगर खाना बनाए तो उसके खाने की तारीफ करो, उसके छोटे छोटे कामों की सराहना करते रहो, ताकि वो अपने शौहर की तरफ माइल रहे, ना कि किसी गैर मर्द की तरफ। नंबर 3, प्रोटेक्शन यानी हिफाजत करना। औरत चाहती है कि जब भी उसे किसी परेशानी का सामना करना पड़े तो उसका शौहर उसकी हिफाजत करे और उसका बचाव करे। लेकिन कुछ जाहिल लोग अपनी बीवियों पर जुल्म करते हैं, जिसका असर बच्चों पर पड़ता है। फिर वही लोग शिकायत करते हैं कि हमारी औलाद नाफरमान हो गई। इसलिए अगर अपनी औलाद को नेक बनाना चाहते हो तो अपनी बीवी पर हाथ ना उठाओ। तो प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने यही अहम बातें बताई। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये बातें अच्छी लगी तो इसे लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों रिश्तेदारों में शेयर भी कर दें। तो दोस्तों, इंशाअल्लाह मिलेंगे फिर किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज।